नाज़रीन किराम, ये जो आपको नक्श दिखाई दे रहा है, ये नक्श ख़ास कर उन बहन भाइयों के लिए जिनका कारोबार ना हो, जिनका कारोबार बन के ख़राब हो चुका हो, या जिनको जॉब नौकरी नहीं मिलती हो, जिनको नौकरी मिल के वापस ख़राब हो गई हो या ख़त्म हो गई हो। गर्ज के ये उन बंदों के लिए, उन कामों के लिए, या तो बंदिश कारोबार हो, या आपकी कारोबार या प्रॉपर्टी पे बंदिश लगा दी गई हो। गर्ज के जितनी भी बंदिशें हैं, चाहे वो बंदिश रिश्ता हो या बंदिश कारोबार हो, खसूसन बंदिश कारोबार के लिए ये बहुत बेहतरीन और लाजवाब नक्श है। अगर आप कारोबार करते हो और आपके कारोबार में खैर और बरकत ना हो, तो आप ये बाबरकत और सईद नक्श लिख के अपने पास रखें। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। कारोबार ख़राब होने के या नौकरी न मिलने के बहुत वजह होती है। एक बड़ी वजह उसकी काला जादू, बंदिश भी हो सकती है। दूसरी वजह नज़र बद, नज़र का लगना भी हो सकती है। नज़र बद से भी कारोबार तबाह व बर्बाद हो जाती है, नौकरी भी ख़त्म हो जाती है। तीसरी वजह जिसको हम लोग कहते हैं आशिक जिन्नात। नाज़रीन किराम, आशिक जिन्नात का बाज़ ऐसे लोग होते हैं जिन पे जिन्नात आशिक होते हैं बचपन से। वो जिन्नात उनके काम ख़राब करते रहते हैं, उनके कारोबारों में रुकावट डालते हैं, उनके जॉब्स में या नौकरी मिलने में या नौकरी करने में तरह तरह की रुकावटें डालते हैं। तो आशिक जिन्नात की वजह से भी ये सब कुछ होता रहता है। आशिक जिन्नात पे इंशाल्लाह मैं अपने 2-3 दिन के बाद बेहतरीन एक वीडियो बनाऊंगा, ताकि आप लोगों को ये भी समझ आए कि जिन्नात जब आशिक होते हैं वो काम ख़राब भी करते हैं, बल्कि तबाह व बर्बाद कर लेते हैं। तो बंदिश कारोबार के लिए या बंदिश नौकरी के लिए या जॉब के लिए अगर आप लोग इस नक्श को लिखना चाहो, तो इस नक्श को आप लोग जुम्मे के दिन या इतवार संडे के दिन लग सकते हो, बाद नमाज फजर। अगर आप जुम्मे के दिन लिखोगे तो जुम्मे की पहली सात जोहर की होती है, बहुत बेहतरीन काम करता है। इसमें अगर औरत अपने लिए लिखे तो वो जोहरा के साथ में लिख सकती है। अगर मर्द अपने लिए ये नक्श लिखना चाहे तो वो इसको सात शम्स में लिख सकते हैं, जो कि इतवार के दिन की पहली सात होती है। इतवार के दिन की पहली सात बाद नमाज फजर शुरू होती है। वो हर मुल्क में, हर इलाके में अपनी एक जंतरी आती है, उस सातों में फ़र्क होता है। तो आप अगर इस नक्श को लिखना चाहो या सात को मालूम करना चाहो, तो आप जंतरी ले सकते हो, या तो प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हो सात के बारे में और जदूल के बारे में। आजकल प्ले स्टोर में बेहतरीन सॉफ्टवेयर आए हुए हैं, उससे आप सात के बारे में मालूमात ले सकते हो। तो मैं आप लोगों को लिखने का तरीका बता दूं। इस नक्श को अगर आप लोग अर्क गुलाब, मोश और ज़ाफ़रान से लिखोगे तो और भी बेहतर होगा। अगर आपके पास अर्क गुलाब, मुश्क और ज़ाफ़रान नहीं, तो आप इस नक्श को सिर्फ नीले स्याही से ही लिखें, उसमें हल्की सी अर्क गुलाब डाल दें। अगर आपके पास अर्क गुलाब भी नहीं, तो लिखने के बाद आपने कम खुशबू, थोड़ी जैसी खुशबू इस नक्श पे लगा देनी है। 3 अदद आपने इस नक्श के लिखने हैं। एक नक्श आपने अपने पास रखनी है, दूसरी नक्श आपने दुकान, कारखाना या मकान में लगा देनी है, तीसरी नक्श को आपने पलदार दरख्त या बहते साफ पानी में डाल देनी है। सबसे जो बेहतरीन तरीका होता है वो साफ और बहते पानी का होता है। तो लिखने का तरीका इसका ये है, जैसा कि आप लोगों को यहाँ दिखाई दे रहा है, मैंने यहाँ पे 786 लिखी है। फिर उसके बाद बदू, बे, दाल, वो, ये आपने इस तरह इसकी फिलिंग कर देनी है। फिर यहाँ से फिलिंग कर देनी है आप लोगों ने। फिर इस तरह करते हुए ये आप लोगों ने ये टेबल फिल कर देनी है। अक्सर लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि इसकी चाल क्या होती है। बनी बनाई नक्श जब आप लोगों को तलस्सुम की मिल जाती है, उसका कोई चाल नहीं होता। इसके बाद आप लोगों ने यहाँ से स्टार्ट ले लेनी है।
پھر یہاں سے سٹارٹ لے لینی ہے، پھر یہ شمس کا جو طلسم ہے یہ لکھ دینی ہے، پھر اس کے بعد آپ لوگوں نے یہ طلسم اور یہ کوڈ اس کے لکھ دینی ہے، پھر زبان بندی کی طلسم جو کہ آپ کو کاروبار کے دوران یا نوکری ملنے کے دوران آپ کو بہت کام دے گا، یہ آپ لوگوں نے لکھ دینی ہے، پھر اس کے بعد اللطیف، اللہ، الودود، پھر اللہ، پھر یا قادر ہو، پھر اس کے بعد ہو لکھ دینی، پھر اس کے بعد آپ لوگوں نے سورۃ اخلاص لکھنی ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ جب یہ آپ لوگ فل کرو گے، یہ بہت بہترین اور کارگر نقش ہے۔ اس کے ساتھ آپ لوگوں نے بندش کی بتیاں بھی لکھنی ہے، بندش کی مختلف میں نے بتیاں اپنے یوٹیوب چینل پہ اپنے سامعین اور ویورز کے لیے لگائے ہیں۔ کالا جادو کے توڑ یا بندش کے لیے آپ کوئی بھی بتی اٹھا کے لکھ لیں جلانے کے لیے، اس نقش کے ساتھ آپ نے بتیاں ضرور لکھنی ہے، کیونکہ جب تک آپ بتیاں نہیں لکھو گے، اکثر لوگ مجھے کال کرتے ہیں کہ ہم نے فلاں عمل لکھی کام نہیں ہوا، ہم نے فلاں عمل لکھی وہ کام نہیں ہوا۔ تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ فارمولہ نہیں بناتے۔ عملیات میں اگر آپ فارمولہ نہیں بناؤ گے، صرف ایک تعویذ نہیں چلتا، نہ پینے والے چلتے ہیں، اور اس میں آپ نے جلانے والے بھی ساتھ شامل کر دینے ہیں، تعویذ بھی شامل کر دینے ہیں، 3 عدد آپ نے تعویذ شامل کر دینی ہے، پھر جا کے یہ کام ہو جاتا ہے۔ اس نقش کے لکھنے کے بعد اگر آپ 120 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ کے ان نقوش پہ پونک مار دے تو یہ بہت بہتر ہوگا، اور اس کے بعد آپ صدقہ و خیرات بھی کر سکتے ہو، بچوں کو کھلا سکتے ہو، کسی غربا کو کھلا سکتے ہو، یا اپنے گھر میں ہی آپ صدقہ کر سکتے ہو، تو یہ بہت بہترین عمل ہے۔ بندش کے بعد اگر آپ کو پتہ چلے کہ مجھ پہ بندش ہوئی ہو، ضروری نہیں کہ آپ تعویذ استعمال کرو، آپ کوشش کیا کرو کہ آپ تلاوت بھی کیا کرو، آپ اذکار بھی کیا کرو، اذکار کی کوئی ایسی معمول رکھو اپنے لیے جس سے بندش کی توڑ ہو، اور بندشات چاہے وہ کالا جادو ہو، بندش ہو، اثرات ہو، ام سبیان ہو، یا عاشق جنات کی بندشیں ہوں، وہ سب ختم ہو جاتی ہیں۔ آپ جتنے بھی کثرت سے اذکار کرو گے تو یہ چیزیں، یہ نحوستیں ختم ہو جائے کریں گی۔ تو ناظرین کرام، اس نقش کو آپ کوشش کریں کہ با اجازت استعمال کریں، اجازت لے کے اس کو استعمال کریں۔ جب آپ اجازت کے ساتھ استعمال کرو گے تو اس میں خیر و برکت اور فیض آ جاتی ہے۔ کوشش کریے گا کہ اس نقش کی اجازت لے کے اس کو استعمال کریے گا۔ دوسری بات یہ ہے ناظرین کرام کہ میں اکثر اپنے ویڈیوز میں یہ کہتا رہتا ہوں کہ آپ لوگ عمل کے بارے میں، عملیات کے بارے میں مجھے میسج واٹس اپ، آئیمو اور وائبر پہ کبھی بھی مت کریے گا، نہ مجھے کال کریے گا۔ اگر آپ لوگ پاکستان میں رہتے ہو تو آپ لوگ فون سے کال کریے گا، وہ بھی صرف کام کے لیے، عملیات، تعویذات یا طلسمات کے پوچھنے کے لیے کبھی نہیں۔ اگر آپ کو عملیات یا طلسمات کے بارے میں کچھ پوچھنا ہو، جس بھی عمل کے بارے میں آپ نے پوچھنا ہو، اس کے نیچے کومنٹ باکس میں آپ کومنٹ کر دیجئے گا، انشاءاللہ میں بہتر سے بہتر رہنمائی آپ لوگوں کا کرتا رہوں گا، اور آج تک میں نے الحمدللہ رہنمائی بھی کی آپ لوگوں کی۔ تو ناظرین کرام، میں اکثر آپ لوگوں کو یہ کہتا رہتا ہوں کہ میں 3 جگہوں پہ، 4 جگہوں پہ لوگوں کو نہیں سمجھا سکتا، کہ میں یوٹیوب پر بھی سمجھاؤں، میں وائبر پر بھی سمجھاؤں، آئی ایم او پر بھی سمجھاؤں، واٹس اپ پر بھی سمجھاؤں، اور میسیجز پر بھی سمجھاؤں، تو میرا ٹائم اسی میں ضائع ہو جائے گا۔ تو برائے کرم، برائے مہربانی، اگر آپ پاکستان سے باہر رہتے ہو تو آپ لوگ آئی ایم او، وائبر، یہ واٹس اپ پہ کسی بھی ٹائم کال کر سکتے ہو۔ اگر آپ لوگ پاکستان میں ہی رہتے ہو تو آپ لوگ صرف کال کر دیجیے گا، وہ بھی کام کے لیے، بغیر کام کے مجھے میسج مت کر دیجیے گا۔ ناظرین کرام، اگر آپ لوگوں کو میرا یہ نقش پسند آ گیا ہو تو پلیز اس کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ جب آپ میرے نقوش کو، میرے طلسمات کو شیئر کرو گے تو اس میں جتنی بہترین معلومات، مفید معلومات اور کالا جادو کے توڑ، نحوستوں کو ختم کرنے کے لیے جو میں لگاتا ہوں، وہ اگر کسی اور درد مند اور مصیبت زدہ بہن بھائیوں کو ملے تو اس کار خیر میں آپ کا بھی ثواب ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، میرے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔
اللہ حافظ.